दोस्तों, आज 15 अगस्त माह सफ़र की 9 तारीख और दूसरी जुमेरात का दिन। जो बंदा भी 15 अगस्त के दिन इस वजीफे को पढ़ेगा, दूसरी जुमेरात को इस खास अमल को पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस सिफ्त को पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको शाम तक 65 करोड़ देंगे। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना मुस्तनद है कि जो बंदा भी इस अमल को सिर्फ एक बार कर लेता है, अल्लाह पाक उसके रस्तों की तमाम रुकावटों को हटा देते हैं, उसके मामलात में आसानी हो जाती है। ये वजीफा पढ़ने वाला ऐसा हो जाता है कि जैसे वो कामयाबी के लिए ही पैदा हुआ है। अल्लाह वालों, अगर आप लोग हर वक्त परेशान रहते हैं, रोजी रोजगार के चक्कर में आप लोग दर बदर की ठोकरें खाते हैं, कामयाबियां मुकद्दर नहीं हो रही, आप लोगों ने बड़ी बड़ी सिफारिशें भी करवा ली, रिश्वतें भी दे दी, फिर भी नौकरियां नहीं लग रही, इस वजीफे को पढ़ें और फिर देखें अल्लाह रब्बुल आलमीन किस तरीके से आपके लिए आसानी फरमा देता है। ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है, बार बार ये मौका आप लोगों को नहीं मिलेगा। जुमेरात तो बहुत सी आएंगी, लेकिन माह सफ़र की 9 तारीख दूसरी जुमेरात और 15 अगस्त का दिन नहीं आएगा। अल्लाह वालों, ये कबूलियत वाली, ये मार्फत वाली और अल्लाह के करीब ले जाने वाली, हर हाजत को पूरा कराने वाली, ये आपके आगे माह सफ़र की दूसरी जुमेरात आ गई है, जो साल में सिर्फ एक बार आती है। और ये आज माह सफ़र की दूसरी जुमेरात 15 अगस्त के दिन आई है। 15 अगस्त यौम आज़ादी का दिन है। आप सब लोगों को 15 अगस्त की बहुत बहुत बधाई हो। अल्लाह वालों, आज सफ़र की दूसरी जुमेरात के दिन आपने दुनिया जहान के तमाम कामों को छोड़कर इस सूरे मुबारका को सिर्फ 7 बार पढ़ लेना है। आपके घर से नहुसत भी ख़त्म हो जाएगी। सफ़र के महीने की जितनी भी शैतानी और ज़मीनी आफतें हैं, वो सब की सब ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, सफ़र को बहुत से लोग मनहूस समझते हैं, बहुत से लोग ना शादियां करते हैं ना ही कारोबार करते हैं, बहुत से मसाइल से परहेज़ करते हैं। आज मैं आपको कहता हूँ कि सफ़र की आप लोगों ने 9 तारीख जुमेरात के दिन अपने मुकद्दर को अगर आप लोग बदलना चाहते हैं, सिर्फ 7 बार इस सूरत को पढ़कर देखिएगा। ये सफ़र की 9 तारीख है, 15 अगस्त का दिन है, दूसरी जुमेरात का दिन है। आपके मुकद्दर के तकदीर के पंतालों को खोल सकती है। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, ये दिन इतनी कबूलियत का है कि आज जिस घर में ये सूरत सिर्फ 7 बार पढ़ ली जाएगी, वो घर अरबपति हो जाएगा। सफ़र की बहुत सी फजीलतें बरकतें हैं। सफ़र के महीने को ज़माने जहालियत से बुरा जाना जाता है, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आज मैं आपको सफ़र की 9 तारीख जुमेरात के दिन रिस्क और दौलत का ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताऊंगा जिसे बेशुमार लोगों ने पढ़ा है, बेशुमार लोगों ने आज तक फ़ायदा उठाया। जो कहते हैं कि हमें वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, जो कहते हैं कि हम वजीफ़ा पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, दुआएं कबूल नहीं होती, जिसको वजीफ़ा पढ़ना नहीं आता, जिसको अल्लाह करीम से मांगना नहीं आता, वो आज इस वीडियो को मुकम्मल देख ले। इंशाअल्लाह आपको एक एक नुक्ता, एक एक चीज़ बच्चों की तरह बताऊंगा। और सफ़र की 9 तारीख जुमेरात के दिन इस कुरानी सूरत को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 7 बार पढ़ते दौरान रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिएगा। आज सफ़र की 9 तारीख जुमेरात के दिन अल्लाह करीम से वो मांगिएगा जो आपको नामुमकिन लगता है, जो आपको लगता है कि कभी भी मिल नहीं सकता, जो सारी उम्र ना मिल सका, आज सफ़र की 9 तारीख 15 अगस्त के दिन आप लोगों को मिल जाएगा। आप रब्बे करीम से जो भी मांगोगे आप लोगों की किस्मत में लिख दिया जाएगा। सिर्फ 7 बार एक कुरानी सूरत पढ़ने से पूरे साल के रिस्क और दौलत का, पूरे साल की अजमतों और बरकतों का अगर इंतज़ाम हो जाए इस वजीफ़े से,
تو پھر آپ کو اور کیا چاہیے۔ رزق اور دولت کا پاورفل عمل اس کو کہا جاتا ہے۔ آج جن کے گھر سے غربت ختم ہونے کا نام تک نہیں لیتی، جن کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں، جن کے گھر میں فاقے ہیں، ایک وقت کا کھاتے ہیں، دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے، تو آج سفر کی 9 تاریخ 15 اگست کے دن جمعرات کے دن اس عمل کو کر لیں۔ آپ دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی نے کوئی وظیفہ بتایا ہے۔ میں صرف وظیفہ بتا سکتا ہوں، پڑھنا آپ نے خود ہے، مانگنا رب کریم سے ہے، کلام بھی رب کا، مانگنا بھی رب سے۔ آج آپ میں سے اگر کوئی بے گھر بیٹھا ہے، جس کے پاس اپنا مکان نہیں ہے، کرائے کے مکان پر رہتا ہے، ہر مہینے کرائے دار سے بحث ہوتی ہے، مالک مکان گھر یعنی کہ آج کرائے کے دوران آپ لوگ خود بتائیں رہنا کتنا مشکل ہے، کس طریقے سے کرایوں پر دھکے کھاتے ہیں، یہ سب ہمارا دل ہی جانتا ہے۔ میری گزارش ہے کہ سفر کی 9 تاریخ 15 اگست کے دن جمعرات کے دن صرف 7 بار اس قرآنی سورت کو پڑھ کر اللہ کریم سے مانگ لو، انشاءاللہ اپنا ذاتی مکان بھی نصیب ہوگا۔ اگر آپ میں سے کوئی قرض دار بیٹا ہے، قرض اتنا ہے کہ آپ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں، آپ ذلیل و رسوا ہو چکے ہیں، آپ کو کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا، جو کوئی بیٹا ہے اس ویڈیو کو سن رہا ہے، اگر میرا بس چلتا میں آپ کا بازو سے پکڑ کر آپ کو مسلح پر بٹھاتا اور کہتا کہ ماہ سفر کی 9 تاریخ 15 اگست کا دن جمعرات کا دن صرف 7 بار اس قرآنی سورت کو پڑھ کر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرو، انشاءاللہ آپ کا قرض ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اتر جائے گا۔ اب یہ نہ سوچنا کہ کروڑوں کا قرض ہے کیسے اترے گا، رب سے مانگ کر تو دیکھو۔ آج اگر آپ میں سے جس کے گھر میں بیٹیاں موجود ہیں، طلاق کی نوبت آ پہنچی ہے، بیٹیاں اپنے گھر میں خوش نہیں، شوہر مارتے ہیں، آپ لوگوں کو پریشان کرتے ہیں، یا پھر بیٹیاں یا ماں باپ یہ وظیفہ پڑھ لیں، بیٹوں کے روشن مستقبل کے لیے، بیٹیوں کے روشن مستقبل کے لیے آپ لوگ اس قرآنی سورت سے بے شمار فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ والوں، یہ رب کا کلام ہے، یہ رب کا فرمان ہے۔ جب بندہ اللہ پاک کے کلام کو پڑھتا ہے تو اللہ پاک کی ذات خوش ہوتی ہے، کیونکہ ہم لوگ اس قرآن پاک پر ایمان لائے، ہم لوگ اس غیب کی خبریں دینے والے پر ایمان لائے، اور ہم لوگ روز حشر، قیامت اور جنت اور دوزخ پر ایمان لائے۔ اللہ والوں، آج اگر آپ لوگ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھیں گے تو اللہ پاک کی ذات بھی راضی ہو جائے گی۔ آج ماہ سفر کی 9 تاریخ ہے، 15 اگست کا دن ہے، جمعرات کا دن ہے، اس عمل کو لازمی کر لینا۔ جس حاجت کے لیے پڑھو گے وہ پوری ہو کر رہے گی، آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ جو کہتے ہیں کہ وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، آج ایک بار سفر کی 9 تاریخ جمعرات کے دن یہ وظیفہ میرے کہنے پر پڑھ کر تو دیکھو، آپ کو کسی اور وظیفے کی کبھی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جس کے گھر میں اولاد نہیں ہوتی، کئی سالوں سے ڈاکٹر کے چکر لگا لیے، بڑے بڑے انجیکشن دوائیں کھا لی، کوئی فائدہ نہ ہو رہا، آج ماہ سفر کی 9 تاریخ 15 اگست کے دن جمعرات کے دن بیٹی پڑھ لے، بیٹا پڑھ لے، میاں بیوی میں سے کوئی ایک شخص پڑھ لے، یہ سورت پڑھ کر نیت کر کے بیٹھو، اللہ کریم، یقین کریں اللہ کریم کی بارگاہ میں آپ لوگ اولاد کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے نا، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو نرینہ اولاد سے نوازے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی بیمار بیٹا ہے تو شفائے کلی کے لیے پڑھ لے، اور جس کو لگتا ہے کہ سفر کا مہینہ منحوس ہے، سفر کے مہینے میں آسمان سے بلائیں زمین پر آتی ہیں، سفر کے مہینے میں جو بھی شادیاں ہوتی ہیں وہ تباہ اور برباد ہو جاتی ہیں، ان میں طلاقیں ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ لوگ تنگ دستیاں آپ لوگ سوچتے ہیں کہ بڑھ جاتی ہیں، کاروبار بند ہو جاتے ہیں، تو ایسے تمام افراد سے میری گزارش ہے کہ آپ سفر کی 9 تاریخ جمعرات کو یہ وظیفہ پڑھیں، پورے مہینے کی نحوست، پورے مہینے کی تمام شیطانی شر اور زمینی آفات سے حفاظت بھی ہوگی۔ پورا مہینہ نیا کاروبار شروع کرو، شادی کرو، کچھ بھی کرو، نہ تو کوئی حادثہ ہوگا، نہ کوئی نقصان ہوگا، نہ ہی کوئی بری خبر سنو گے۔ اللہ والوں، سفر کی 9 تاریخ 15 اگست کا دن، جمعرات کا دن،
आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप चाहें इंडिया में रहते हैं, इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, या इंडिया के किसी शहर से रहते हैं, पाकिस्तान से रहते हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, आप लोग नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, बांग्लादेश, दुनिया के किसी भी मुल्क से आप लोग ताल्लुक़ रखते हैं, जिस मुल्क में आप इस वीडियो को सुन रहे हैं, सफ़र की 9 तारीख जुमेरात के दिन आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आप लोगों को मुकम्मल इजाज़त है। माहे सफ़र की 15 अगस्त की 9 तारीख जुमेरात का दिन पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। कुछ लोग कहते हैं कि हम दुकान पर होते हैं, हम कारोबार पर होते हैं, सफ़र में हम वजीफ़ा कैसे पढ़ेंगे? आप किसी भी हालत में आप लोग दुकान पर पढ़ लें, कारोबार में पढ़ लें, चलते फिरते पढ़ लें, रात 9, 10, 11, 12 बजे तक भी आप लोग इस अमल को कर सकते हैं। सिर्फ 7 बार आपने ये सूरत पढ़नी है। कितना ही वक्त लग जाएगा? अल्लाह वालों, आपने इस अमल को तवज्जो के साथ करना है। ये मौका बार बार नहीं मिलता। ये सफ़र की 9 तारीख, ये 15 अगस्त का दिन जुमेरात का दिन है। ये साल में सिर्फ एक बार आता है। जिस किसी को लगता है कि वजीफ़ों से कुछ नहीं मिलता, वजीफ़ों से कुछ भी फ़ायदा नहीं होता, वो आज माह सफ़र की 9 तारीख जुमेरात के दिन इस अमल को करके तो देखें, और कामयाबी आप लोग खुली आंखों से देखेंगे। आपने करना क्या है? बावजू मुसल्ले पर बैठना है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक पढ़ के वजीफे का आगाज करिएगा। आप लोग याद रखें, सुबह नमाज फजर के बाद भी पढ़ सकते हैं, नमाज ज़ोहर, नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग इस अमल, इस वजीफे को कर सकते हैं। आपने करना क्या है कि तन्हाई में इस अमल को करना है, जहां आपको तंग करने वाला कोई ना हो, क्योंकि ये मौका एक बार मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर किसी को मौका देता है कामयाबी का। जो मौक़ों की कदर करते हैं वो कामयाब होते हैं, जो कदर नहीं करता फिर वो बर्बाद भी हो जाता है। आज सफ़र की 9 तारीख 15 अगस्त के दिन जुमेरात के दिन मौका भी है, कबूलियत की घड़ियां भी हैं। आपने तमाम कामों को अपने जहन से निकालते हुए तन्हाई में बैठकर, बावजू मुसल्ले पर बैठकर, सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, तो ये सबसे बेहतर है। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है। अल्लाह वालों, उससे पहले तवज्जो करें, आज माह सफ़र की 9 तारीख है, दूसरी जुमेरात का दिन है। अल्लाह वालों, आज 15 अगस्त का भी दिन है। आज के दिन की खुसूसी दुआ करता हूँ, आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है। ए मेरे मालिको मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी अपने शान करीमी का वास्ता। मेरे मौला, तुझे तेरी बड़ाई और अज़मत का वास्ता, तुझे तेरी कुन फयकून का वास्ता। मेरे मौला, हम सब की तमाम परेशानियाँ, दुख दर्द, मोहताजगियाँ, दिल की बेचैनियाँ सबको दूर फरमा दे। हमारे ईमान को मजबूत फरमा दे, हमारे इखलाक को पुरलुत्फ़ फरमा दे, हमारे इखलाक को मीठा मीठा कर दे। मेरे मौला, हमारी ज़बान को, हमारे दहन को मेरे मौला अपने ज़िक्र इलाही से, अपने ज़िक्र से पुर फरमा दे। हमारे क़ुलूब को मुनव्वर फरमा दे, हमारे दिमाग को तमाम गंदगियों से आज़ादी अता फरमा। दिल पर चढ़ा हुआ मैल उतार दे। मेरे मौला, सुबह शाम तेरे हबीब पर दुरूद सलाम पढ़ने वाला बना दे। मेरे मौला, हमेशा सिराते मुस्तकीम पर चला, उस रास्ते पर चला जिस पर तूने इनामात करे, उन रास्तों से बचा जिस पर तू गज़बनाक हुआ। मेरे मौला, हमें बार बार उम्रे की और हज की सआदत नसीब फरमा। बार बार खाने काबा को, मीठे मीठे मदीने को अपने माथे की आंख से देखने की तौफीक अता फरमा।
میرے مولا ریاض الجنہ میں نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا نبی پاک کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے، اپنے ماں باپ کا ہمیں فرما بردار بنا دے، اپنے ماں باپ سے اخلاق سے بات کرنے والا بنا دے، اپنے ماں باپ کا خیال رکھنے والا بنا دے، اپنے بیوی بچوں کا، اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھنے والا بنا دے۔ میرے مولا ہمارے الفاظ سے ہمارے کسی مسلمان بھائی کا دل نہ دکھے، ہمیں ایسا بنا دے۔ مسلمانوں کے لیے مدد کا بہترین بندوبست فرما دے، بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، غیب سے مدد فرما، ہمیں بھی ان سب کی مدد کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ میرے مولا اب تو مہدی الزماں کو ظاہر فرما دے۔ میرے مولا ہمیں اپنے دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو لوگ قرضدار ہیں ان کو قرض سے نجات عطا فرما، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے۔ میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد عطا فرما، ان کو نرینہ اولاد عطا فرما۔ جو بے روزگار ہیں ان کو خوشادہ روزگار عطا فرما۔ میرے مولا جن کا روزگار صحیح نہیں ہے، مطلب آمدنی کم ہے، میرے مولا کم آمدنی میں برکت وسعت پیدا فرما۔ میرے مولا اچھا روزگار عطا فرما، ایسا روزگار عطا فرما کہ پیسے جمع کر کے ہم لوگ حج کے لیے آ سکیں، اپنے والدین کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ میرے مولا حج کرنے کے لیے آئیں۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ آپ کی ایک آمین سے اگر کسی مسلمان بھائی کا بھلا ہو جائے تو اس سے بہتر اور کیا ہے۔ اللہ والوں درود پاک پڑھنے کے بعد آپ لوگ اپنے خاص مقصد کی نیت کریں۔ نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور پہلے نمبر پہ جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ اللہ رب العزت کا ایک صفاتی نام ہے۔ اللہ رب العزت کو ایک صفاتی نام سے پکارنا ہے، وہ نام ہے یا غنیو، یعنی کہ ایک غنی کر دینے والی ذات۔ اللہ والوں اگر آپ لوگ غنی ہونا چاہتے ہیں تو آج ماہ سفر المظفر کی 9 تاریخ ہے، دوسری جمعرات کا دن ہے، دولت والی دوسری جمعرات ہے، اور 15 اگست کا دن ہے۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے، ترتیب کیا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا غنیوں ایک بار ہو گیا، یا غنیوں 2 بار ہو گیا، یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا غنیوں کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 15 ٹائمز یعنی 15 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں صرف 15 بار یا غنیوں پڑھنے سے اگر آپ کی رستوں کی رکاوٹیں ہٹ جائیں، کاروبار دوبارہ چل پڑے، اللہ رب العزت کی ذات راضی ہو جائے، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں۔ جب آپ لوگ 15 بار یا غنیوں کو پڑھ لیں، اس کے بعد دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ بھی ایک اللہ رب العزت کی صفت کا ہے، یا باسطو کا ہے۔ یا باسطو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یا باسطو کا مطلب ہوتا ہے کہ بندشیں کھولنے والے، رستوں کی رکاوٹیں ہٹانے والے، اپنے معاملات میں آسانی کرنے والے، غیب کے خزانے ہمراہ لانے والے۔ اللہ والوں اگر آپ لوگ یا باسطو اللہ رب العزت کا یہ نام پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کی فضیلت کے بارے میں پتہ ہوگا۔ آپ لوگوں نے آج ماہ سفر المظفر کی دوسری جمعرات کو، دولت والی جمعرات کو، صرف اور صرف 15 بار آپ نے یا باسطو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا باسطو ایک بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا باسطو کو صرف اور صرف 15 بار پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا غنیوں کو 15 بار پڑھا، اب دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا باسطو کو 15 بار پڑھنا ہے۔ جب یا باسطو کو 15 بار پڑھ لیں، اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ آج کا خاص عمل ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔
صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم دو بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 111 مرتبہ یعنی کہ 111 ٹائمز 111 ٹائمز 111 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 111 بار پڑھ لیں، اس کے بعد چوتھا اور آخری عمل جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، یہ آج کا عمل ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ لوگوں نے محمد الرسول اللہ پڑھنا ہے، یعنی محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد الرسول اللہ صرف یہ پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پورا نہیں پڑھنا، صرف محمد الرسول اللہ یہ پڑھنا ہے۔ محمد الرسول اللہ یہ ایک بار ہو گیا، محمد الرسول اللہ یہ دو بار ہو گیا، محمد الرسول اللہ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے محمد الرسول اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 21 ٹائمز 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ 21 بار پڑھ لیں، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیجئے گا جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا۔ اول آخر کم سے کم 3 بار تو ضرور درود پاک پڑھیے گا۔ یہ آج کا بہت ہی خاص اور مستند وظیفہ ہے۔ ماہ سفر کی دوسری جمعرات 15 اگست کی جمعرات کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے یہ 4 چھوٹے چھوٹے وظیفے۔ پہلے نمبر پہ یا غنیو پڑھا جائے گا، پھر یا باسطو، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر محمد الرسول اللہ۔ یہ عمل یہ وظیفہ مکمل ہو گیا۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کریں، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، وہ رب آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ میرا سنانا، آپ کا سننا اللہ پاک اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔